Assalamu alaikum aleyke ya seyyidi ya Rasulullah wa ala alihi wa sahbihi ya Habibullah. Muhtaram nazreen, aaj Medina Park mein barish ho rahi hai aur barish mein sabz gumbad ka khoobsurat nazara mulahiza farmaye. Aaj is waqt 27 Ramzan Mubarak hai, Lailatul Qadr ki raat hai, shab Lailatul Qadr. Aur is waqt barish ho rahi hai aur sabz gumbad jo hai wo barish se bheeg chuka hai, subhanallah. انوار و تجلیات کی بارش اور رحمت کی بارش اس وقت ہم ملاحظہ کر سکتے ہیں. سبز گنبد میں رحمت کی بارش ماشاء اللہ. ستائیس رمضان المبارک 1443 ہجری رحمت کی بارش ہو رہی ہے. آپ ملاحظہ کر رہے ہیں بارش میں سبز گنبد کا ویو. آج الحمدللہ مدینہ پاک میں کافی موسلا دھار بارش ہوئی اور ہر جگہ پہ ماشاءاللہ پانی ہی پانی تھا اور بڑا خوبصورت ویو اور ہر چیز جو ہے وہ دھل گئی اور اللہ رب العزت کا خصوصی فضل و کرم ہوا. آپ ملاحظہ کر رہے ہیں مدینہ پاک میں ابھی بھی بارش ہو رہی ہے اور یہ سبز گنبد کا نظارہ بارش کے موسم میں. تعال انا اهو تعال اقول لك.